جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز دس از می محمد حارث ہیں بیک ٹو دی ویڈیو امید کرتا ہوں کہ آپ سب ہیلتھ سے ہوں گے اللہ پاک آپ کو ہیلتھ سے رکھے تو ویورز آج میں جا رہا ہوں کوٹ کنو خان جو بابا سخی کنو خان کے دربار ہے وہاں پر کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر ایک سالانہ بہت بڑا عرس ہوا کرتا ہے پچھلے سال بھی میں نے اس عرس کی ویڈیو آپ سب سے شیئر کی تھی تو اگر کسی نے دوبارہ دیکھنی ہے تو میں آئی بٹن میں اس کا لنک دے دوں گا تو ابھی میں جا رہا ہوں گرمی بھی کافی زیادہ ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ کتنے دور دور سے لوگ اس عرس پر آتے ہیں تو باقی جڑے رہے میری ویڈیو کے ساتھ دل دریا سمندروں ڈونگے تے کون دلا دیا جا وچے کھڑے تے وچے ویڑے تے وچے ونج مہانے اے دل کڈوں گا سمندر کدی دارا کدی سکندر اے دل کڈوں گا سمندر کدی دارا کدی سکندر اے دل کڈوں گا سمندر کدی دارا کدی سکندر جڑا اس دل وچ ڈب جاوے او سے دا نام کلندر بحر نمی احیانن کا دارا و احیانن کا سکندر من غرق فی هذا القلب من غرق فی هذا القلب یقال له قلندر دم دم مست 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 قلندر تمام
يا الله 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 يا You call.